नारे हमद जागते रहो और हर वक्त दुआ करते रहो ताकि तुम इब्ने इंसान के सामने खड़े होने के लायक ठहरो। आज हम मुकद्दस मत्ती की अंजील उसका 25वां बाब और उसकी आयात 20 ता 22 पर ध्यानो ज्ञान करेंगे। और आज हम रूहुल कुदुस के अनगिनत तहाइफ इनके बारे में सुनेंगे। जिसे 5 कंतार मिले थे वो 5 कंतार और लेके हाजिर हुआ और कहा, आए खुदावंद, तूने 5 कंतार मुझे सुपुर्द किए थे, देख मैंने 5 और कमा लिए। उसके मालिक ने उससे कहा, आए नेक और दयानतदार गुलाम, शाबाश, तू थोड़े में दयानतदार निकला, मैं तुझे कसरत का मुख्तार बनाऊंगा, अपने मालिक की खुशी में शामिल हो। अक्सर औकात जब हमारे सामने सानहा बामुकाबला कामयाबी की कहानी पेश की जाती है तो हमारा ध्यान सबसे पहले अलमिया या सानहा की तरफ जाता है। आज हमारे सामने जो तमसील पेश की गई है इसमें 3 आदमियों का जिक्र है जिन्हें उनके मालिक ने किरदार दिए। 2 अफराद अपनी बड़ी कामयाबी मालिक को बताते हैं, ताहम उनमें से एक ऐसी कहानी पेश करता है जो ज्यादा अलमनाक है। वो गुलाम जिसने अपना कंतार जमीन में छुपाया था, उसकी अलमनाक कहानी का इख्तिताम आका के इन अल्फाज से होता है कि आए शरीर और सुस्त गुलाम। इसके बरक्स जिन्होंने कंतारों में अजाफा किया, आका उनके लिए ये अल्फाज इस्तेमाल करता है, आए नेक और दयानतदार खादिम, शाबाश, तू थोड़े में दयानतदार निकला, मैं तुझे कसरत का मुख्तार बनाऊंगा। आइए कामयाबी की इन दोनों कहानियों पर तवज्जो दें। कामयाब होने वाले दोनों नौकरों ने आका की रकम दुगनी कर दी। दुनियावी नुक्ता नजर से यह बहुत मुतासिर कुन है। अगर हम किसी कारोबार में पैसा लगा रहे थे और सरमायाकारी के फौरन बाद हमें बताया गया कि हमारी रकम दुगनी हो गई है तो हम काफी खुश होंगे, क्योंकि इस तरह रकम का दुगना हो जाना बहुत ही शाज़ो नाज़र होता है। हमें इस तमसील से यह पहला पैगाम लेना चाहिए। खुदा हम पर जो तहाइफ और फजाइल नछावर करता है, हम उन्हें दुगना कर सकते हैं, क्योंकि हम उनको दुगना अपनी किसी खूबी या लियाकत की वजह से नहीं बल्कि खुदा के फजल के जरिए कर सकते हैं। फितरती तौर पर खुदा हमें जो फजाइल अता करता है उनमें दुगना होने की सलाहियत है। फजल फितरती तौर पर बहुत तेजी से बढ़ता है और जब हम खुदा के फजल के साथ तामुन करते हैं तो यह हमारी सोच से कहीं ज्यादा तेजी के साथ तरक्की करता और बढ़ता है। जब हम अपनी जिंदगियों पर गौर करते हैं तो देखें खुदा ने हमें किन तहाइफ और फजाइल से मालामाल किया जो वो चाहता है कि हम उसके जलाल के लिए इस्तेमाल करें। क्या ऐसे तहाइफ और फजाइल हमने छुपा रखे हैं या दफन किए हैं जिसकी वजह से वो जुमूद का शिकार रहते हैं, या उससे भी बदतर हम उन्हें ऐसे मकासद के लिए इस्तेमाल करते हैं जो हमारी जिंदगी के लिए खुदा के इलाही मंसूबे के खिलाफ हैं।
فطرتی طور پر ہمیں جو زیادہ واضح طور پر تحائف ملے ہیں وہ ہماری عقل اور ارادہ ہیں۔ مزید برآں ہم کسی نہ کسی خوبی اور فن میں بہت ماہر اور باصلاحیت ہو سکتے ہیں۔ یہ سب قدرتی طور پر دیے گئے تحائف ہیں۔ ان کے علاوہ جب ہم اپنے پاس موجود خدا کے فضائل کو اس کے جلال اور دوسروں کی نجات کے لیے استعمال کرنا شروع کر دیتے ہیں تو خدا اکثر ہمیں مافوق الفطرت تحائف عطا کرتا ہے۔ مثال کے طور پر اگر ہم خدا کے زندہ کلام اور ایمان کی سچائیوں کو دوسروں کے ساتھ بانٹنے کے لیے کام کرتے ہیں تو خدا ہم میں سمجھ، حکمت، علم اور صلاح کے مافوق الفطرت تحفوں کو گہرا کرنا شروع کر دیتا ہے تاکہ ہم دوسروں کو خدا اور اس کی مرضی کے بارے میں بتا سکیں۔ روح القدس کے تمام 7 تحائف خدا کی طرف سے دیے گئے مافوق الفطرت تحائف کی واضح مثالیں ہیں۔ حکمت، سمجھ، صلاح، مضبوطی، علم، دینداری، خدا کا خوف۔ دعا جو اس دھیان و گیان کو ختم کرتی ہے وہ روح القدس کے ایک روایتی نمونہ سے آتی ہے اور نہ صرف ان تحائف کے لیے خدا سے مانگتی ہے بلکہ بہتر تفہیم کے لیے ان کی مختصر وضاحت بھی کرتی ہے۔ آج اس حقیقت پر غور کریں کہ جو کچھ خدا نے ہمیں قدرتی اور مافوق الفطرت طور پر دیا ہے وہ خدا اور دوسروں کی خدمت کے لیے وقف ہونا چاہیے۔ کیا ہم ایسا کرتے ہیں؟ کیا ہم اپنے ہر ہنر، ہر تحفے، ہر فضل، اپنے جسمانی اعضاء کے تمام حصے اور ہر صلاحیت و خوبی کو خدا کے جلال اور دوسروں کی بھلائی کے لیے استعمال کرنے کی کوشش کرتے ہیں؟ اگر ہم ایسا نہیں کرتے ہیں تو وہ تحائف اور فضائل ختم ہو جائیں گے۔ اگر ہم ایسا کرتے ہیں تو ہم دیکھیں گے کہ خدا کے فضل کے وہ تحائف کئی طرح سے بڑھتے ہیں۔ اپنے آپ کو ملنے والے تحائف اور فضائل کو سمجھنے کی کوشش کریں اور مضبوطی سے ان کو خدا کے جلال اور روحوں کی نجات کے لیے استعمال کرنے کا عزم کریں۔ اگر ہم ایسا کرتے ہیں تو ہم ایک دن خداوند کو یہ کہتے ہوئے بھی سنیں گے، شاباش میرے اچھے اور وفادار بندے۔ ہم دعا مانگیں۔ آئے خداوند یسوع مسیح ہمیں حکمت کی روح عطا فرمائیں تاکہ ہم اس دنیا کی فنا ہونے والی چیزوں کو حقیر جانیں اور صرف ان چیزوں کی خواہش کریں جو ابدی ہیں۔ فہم کی روح تاکہ ہماری عقل آپ کی الہی سچائی کی روشنی سے منور ہو۔ مشورے کی روح تاکہ ہم خدا کو خوش کرنے اور آسمانی بادشاہی حاصل کرنے کا سب سے یقینی طریقہ منتخب کریں۔ مضبوطی کی روح کہ ہم آپ کے ساتھ اپنی صلیب اٹھائیں اور ان تمام رکاوٹوں پر ہمت کے ساتھ قابو پا سکیں جو نجات حاصل کرنے کی مخالفت کرتی ہیں۔ علم کی روح تاکہ ہم خدا اور اپنے آپ کو جان سکیں اور مقدسین کی طرح اپنے آپ کو کامل بنا سکیں۔ دینداری کی روح تاکہ ہم خدا اور انسانیت کی خدمت پورے دل و جان سے کر سکیں۔ خدا کے خوف کی روح تاکہ ہم خدا کے لیے محبت بڑی تعظیم سے معمور ہو جائیں اور اسے اپنے کسی بھی عمل سے ناراض نہ کریں۔ خداوند یسوع مسیح ہمارا بھروسہ آپ پر ہے، آمین۔